अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नबीद इलाही। आज मैं जिस मौजू पे बात करना चाह रहा हूं वो चार जो मुश्किलात और चार अतराफ से जो पाकिस्तान पे मुश्किलात हमलावर हो रही हैं उनके बारे में ज़िक्र करूंगा। जो कुछ सियासत में हो रहा है, जो खरफशार सियासत में जो इंतशार फैल रहा है, जिसकी वजह से लोग जो है परेशान हैं, वो अपनी जगह पे मौजूद है। वो आपकी देखिए कि तमाम पार्टीज़, तमाम लीडरान का अहदाफ क्या होता है सियासी पार्टियों का कि हसूल इक़्तिदार हो। उसके लिए वो बजाय इसके कि मुल्क की मुत्तहिद होके मुश्किलात से निकलने के लिए सोचें, क्योंकि दूसरी बड़ी मुश्किल जो है हमारी कमज़ोर मईशत है, जो इस वक्त मज़ीद मुश्किलात का शिकार हो रही है। आपके जो रिज़र्व्स हैं वो बिल्कुल डिप्लीट हो चुके हैं, 4 बिलियन तक आ चुके हैं। लेकिन एक खुशखबरी चले ये भी आई कि हमें दोस्त ममालिक की तरफ से इमदाद और इन्वेस्टमेंट का हदिया दिया गया है, तो उससे कुछ हमें ब्रीदिंग स्पेस मिल जाएगी। लेकिन ज़ाहिर है कि ये मौका तो ये है कि तमाम पॉलिटिकल लीडर्स इकट्ठे होकर बैठें, आपस में बात करें, एक दूसरे की सुनाएं और उसको कोई मसाइल का हल निकालें। लेकिन शायद वो अपने इंटरेस्ट उनके इतने बड़े हैं जो मुल्क से भी बड़े हैं। लेकिन जो दो और मुश्किलात हैं उनका मैं ज़िक्र इस वक्त तो तफसीली करना चाहता हूँ थोड़ा सा। एक तो ये है कि दहशत गर्दी की नई लहर जो आई है उसके मतलब, और दूसरा बैनुल-अक़वामी जो आपकी साजिशें होती हैं उसके मतलब भी बात करना ज़रूरी है। अब देखिए कि पिछले 2 माह में दोबारा दहशत गर्दी की बहुत ज़्यादा वारदातें बढ़ गई हैं, ख़ास तौर पे केपी में और बलूचिस्तान में, और बहुत हमले हुए हैं फोर्सेस के ऊपर, और केपी में तो पुलिस के ऊपर, जैसे लकी मरवत में, बनू में, और आखिर में अभी पेशावर में हमला हुआ है जिसके ऊपर एक डीएसपी और 3 एहलकार शहीद हुए हैं। ज़ाहिर है कि ये एक नई स्ट्रेटजी है दहशत गर्दों की कि पुलिस का मोरल डाउन किया जाए। पुलिस ज़ाहिर है कि शहरों की हिफाजत के लिए मामूर होती है, तो उनका मोरल डाउन होगा तो शहरियों का मोरल भी डाउन होगा। लेकिन इसमें जो अहम चीज़ देखने वाली है कि हम काफ़ी अरसे से ये देख रहे हैं कि ये दहशत गर्दी बढ़ रही है। जैसे अभी मैंने देखा कि पुलिस चीफ ने पेशावर में कहा, हैरानी का इजहार किया ये बताते हुए कि दहशत गर्दों ने उसमें बड़े सोफिस्टिकेटेड वेपन यूज़ किए हैं और नाइट विजन टेलीस्कोप लगाई हुई थी, गॉगल्स थी। तो ये बात आज से एग्जैक्टली 1 साल पहले फरवरी, यानी लास्ट फरवरी 2 या 3 फरवरी को एक हमला हुआ था बलूचिस्तान में केच चेक पोस्ट पे, जिस पे 50 दहशतगर्द हमलावर हुए, और उन्होंने वहाँ पे यही हथियार असला यूज़ किया जिसके ऊपर ये नाइट विजन टेलीस्कोप्स और गॉगल्स थी, जिससे उन्होंने बहुत नुकसान किया। तो मैं इस बात पे ये पूछना चाहूँगा कि 1 साल पहले जब हमें मालूम हो गया कि इस तरह का असला जो है वो दहशत गर्दों के पास आ गया है, वो उन्होंने ट्रेनिंग हासिल कर ली है, तो हमें उसके तदारक के लिए, उसके तोड़ के लिए तैयार होना चाहिए था। अब देखिए कि उस हमले के बाद, केश पे हमले के बाद, उन्होंने नौशकी पे भी एफसी के हेडक्वार्टर्स पे हमला किया और नुकसान पहुंचाया। जाहिर है जब से ये अफ़गानिस्तान में अमेरिका और बाकी फोर्सेस निकल गई हैं तो उनका बहुत सा असला जो है वहाँ पे रह गया है, जो उन लोगों के हाथ में आ जाता है जो क्रिमिनल सिंडिकेट्स हैं, वो दहशत गर्दों को बेच देते हैं। तो ये वेपन्स उनके पास आ गए हैं, लेकिन हमें उसके ऊपर तैयार रहना चाहिए। तो अगर तैयार नहीं है तो इसका मतलब है, जो मैंने उस वक्त भी एक आर्टिकल लिखा था जिसमें मैंने ये अर्ज़ की कि ये एक डिस्कनेक्ट नज़र आता है इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी फोर्सेस में। ये इत्तलात सबको मौजूद थी, तो उसके ऊपर पहले से ही उसका तोड़ के लिए उस तरह के ही वेपन्स का तोड़ जो है वो रखना चाहिए था। तो जाहिर है कि अभी ये इस तरह के मज़ीद भी मौके आने हैं, तो हमें उसके मुताबिक ही स्ट्रेटजी तय करनी चाहिए ताकि ये लोग जो हैं उन नए वेपन्स का
استعمال اس طرح نہ کر سکیں کہ ہمارے پاس وہ ویپنز نہ ہوں، ہمارے پاس ان کا توڑ نہ ہو اور ہمیں سرپرائز ملے۔ دوسری بات جو میں یہ کہنا چاہوں گا، ابھی ایک 29 دسمبر کو واقعہ ہوا لنڈن ہیتھرو ایئرپورٹ پہ، ایک یورینیم تھوڑا سا پکڑا گیا جس پہ بہت شور پڑا، اور ان کی اخباروں نے، جس میں سن اور گارڈین نے اور ایک دو اور اخباروں نے لکھا کہ یہ اوریجنیٹ پاکستان سے کیا تھا۔ اب یہ بہت ہی معمولی سا یورینیم تھا جس کے متعلق ان کے اپنے جو میٹروپولیٹن پولیس کے چیف ہیں رچرڈ سمتھ، انہوں نے بیان دیا کہ پبلک کو اس سے کوئی خطرہ نہیں ہونا چاہیے، یہ بہت ہی کم، یعنی شاید ٹریسز تھے۔ تو اس کے اوپر جب پاکستان کا نام آیا اس میں، چاہے یہ ٹریسز تھے کہ اوریجنیٹ یہاں پہ کیا، اگرچہ فلائٹ تو گئی ہے مسقط عمان سے، پاکستان فارن آفس نے اس کی تردید بھی کی کہ پاکستان سے یہ اوریجنیٹ نہیں کیا۔ تو میرا خیال ہے کہ مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اگر یورینیم کے ساتھ پاکستان کا نام جوڑ دیا اور ہم نے اس کی تردید بھی کر دی، لیکن جنہوں نے اس سے فائدہ اٹھانا ہے وہ اپنے ریسرچز میں، اپنی رپورٹس میں اس کا ذکر کرتے رہیں گے اور پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کرتے رہیں گے۔ دیکھیے، پاکستان کو اپنے نیوکلیئر اسٹیٹ، بہت رسپانسبل نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، ہمارا جو انتظام و انصرام ہے اس کی حفاظت کے لیے وہ بہت روبسٹ اور اسٹرانگ اور مضبوط ہے۔ ابھی ہم نے انڈیا کے ساتھ ایکسچینج کیے ہیں انفارمیشن جو نیوکلیئرس کے بارے میں، جو ہماری ایگریمنٹ کے تحت ہے، تو ہم اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں، لیکن ہمیں اس پہ فوری ایکشن کرنا چاہیے۔ اور فوری ایکشن صرف اتنا ہی نہیں کہ فارن آفس کے ترجمان کا بیان آ جائے، ہم اس کے اوپر تحقیق کریں، انکوائری کرائیں اور پتہ لگائیں کہ یہ ہوا کیا اصل میں، اور اس کو رپورٹ کو نہ صرف ان کو بھجوائیں جو ادارے ہیں، اس کو پبلش کریں اور عوام تک بھی پہنچائیں۔ دیکھیے، بڑی اہم بات یہ ہے کہ آپ ان کا ذرا بیان دیکھیے جو لندن میں ان کے جو چیف ہیں، پولیس چیف ہیں میٹروپولیٹن پولیس کے، انہوں نے ایڈریس کیا عوام کو کہ لوگ نہ گھبرائیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ڈرٹی بام کے لیے کوئی ایسا مواد نہیں، صرف ٹریسز تھے اس کے۔ تو ہمیں بھی تو، ہمارے عوام بھی کو تو بھیڑ بکری نہ سمجھا جائے، ان کو آگاہ کیا جائے کہ کوئی ایسی بات نہیں تھی، یہ اصل واقعہ ہوا ہے، پاکستان کلین ہے، تاکہ یہ اعتماد میں رہیں۔ لیکن یہاں پہ مسئلہ ایک تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کو بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں، ادارے اور حکومت اپنے آپ کو بہت مدبر اور موقر سمجھتے ہیں کہ جو ہم کر رہے ہیں ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہمیں عوام کو تمام چیزوں کا ادراک ہونا چاہیے جن کا ان سے لنک ہے، اور ان کا ہر پالیسی سے لنک ہے، کیونکہ اس کا جو بھی فال آؤٹ ہونا ہے وہ عوام پہ آنا ہے۔ اور ہم یہ بھی ہے، آپ ان دونوں چیزوں کو دیکھیے، جو ٹیررزم کی لہر ہے اور یہ جو واقعہ ہوا ہے، اس میں ہم کسی حد تک غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اس کو بس اس سے آگے گزرنا چاہتے ہیں۔ ہم جو ہے سبق نہیں سیکھتے پیچھے جو واقعات ہو چکے ہوتے ہیں اور جو اس کی وجہ سے آگے ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو اس وقت ضرورت یہ ہے، پہلے دو جو مسائل تھے معیشت کے اور جو سیاست کے، ان کے تو ہم اپیل ہی کر سکتے ہیں سیاسی لیڈران سے کہ ہوش کے ناخن لیں، ملک اس وقت اچھے حالات میں نہیں ہے، آپ مل بیٹھیں، اس ملک کے ساتھ ہی آپ کی سیاست ہے، آپ اقتدار آنی جانی چیز ہے، آپ نہیں بھی ہوں گے تو انشاءاللہ پاکستان قائم و دائم ہوگا، اس لیے آپ بیٹھ کے پاکستان کے لیے سوچئے۔ لیکن جو دوسری دو باتیں ہیں، ٹیررزم کے اوپر، دہشت گردی کے اوپر، اس پہ بھی ہمیں اس طرح کی اسٹریٹجی طے کرنی چاہیے تاکہ عوام کو اطمینان ہو کہ وہ ان کو کوئی خطرات نہیں ہیں، اور اگر ہیں تو کس قسم کے ہیں اور کس طرح ان سے نپٹا جائے گا۔ اور اسی طرح یہ جو نیوکلیئر کے بارے میں چیز ہے، اس کو آخر تک پرسو کیا جائے، مسقط عمان سے انکوائری کی جائے، ہیتھرو سے انکوائری کی جائے کہ کس طرح کے ٹریسز تھے، کیونکہ وہاں پہ اس کو جوڑا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جو سپلائی تھی، جو بھی کسی پائپ میں یورینیم کے ٹریسز تھے، وہ ایرانین کوئی کمپاؤنڈ تھا، وہاں جا رہا تھا۔ تو اس میں خدا نہ خواستہ ہمیں کوئی اس میں انوالومنٹ ہونی ہوتی تو ہمیں
لندن کے تھرو جانے کی ضرورت تو نہیں تھی. تو اس لیے اس کو تحقیقاتی رپورٹ کو پبلش کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کو اخباروں میں دینا اتنا ہی ضروری ہے، تاکہ آئندہ کوئی ریسرچ کرنا چاہے یا اس پہ رپورٹ بنانا چاہے تو اس کے لیے ہمارا اوپینین، رائے، تحقیق اور فائنڈنگز موجود ہوں. تو ہمیں ان چیزوں کو بہت سنجیدگی سے لینا پڑے گا اور لوگوں کو انفارم رکھنا پڑے گا. شفافیت سے کام ہوگا تو لوگوں میں اعتماد بڑھے گا حکومت اور ریاست کے اوپر. بہت شکریہ.